तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुशामदीद। हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग अल्लाह ताला के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आप सबको खैर व आफियत से रखे, हम सबको खैर व आफियत से रखे, हम सब की हाजतों को पूरा फरमाए, हम सब की मुरादों को पूरा फरमाए, हम सब की हर नेक व जायज़ दिली तमन्नाओं को पूरा फरमाए, हम सब की रोज़ी रिज़्क़ में खूब खूब बरकतें अता फरमाए, हम सब की परेशानियों को दूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन बिजाहिन नबिय्यिल अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कमेंट बॉक्स में जाइए और आमीन ज़रूर टाइप कीजिए। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज का ये अमल सूरह कौसर का अमल है। अगर आप ये अमल कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला एक हफ्ते के अंदर आपकी जो रिपोर्ट है वो पॉजिटिव आ जाएगी। अगर आप औलाद की नेमत से महरूम हैं, यानी आपकी गोद खाली है, आपकी कोई औलाद नहीं, तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से आपको औलाद की खुशखबरी मिलेगी। अल्लाह ताला आपको औलाद की नेमत अता फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। एक बहन ने ये अमल किया, जी हाँ, जुमे के दिन उन्होंने सूरह कौसर इस तरह से पढ़ी जैसे हम आपको बताएंगे। तो हमने सुना कि अल्हम्दुलिल्लाह उनका हमल ठहर गया। जुमे के दिन अमल किया और अगला जुमा आने से पहले पहले ही उनकी जो रिपोर्ट है वो पॉजिटिव आ गई। ये अमल बहुत ही ख़ास अमल है और आप इस अमल को लाजमी कीजिए। मैं अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि जो भी मेरी मुसलमान बहनें, माएँ, मेरे भाई, मेरे दोस्त इस वीडियो को देख रहे हैं, जो औलाद न होने की वजह से परेशान हैं या उनकी शादी को बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है और उनके यहाँ औलाद नहीं हो रही है, मैं अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करता हूँ अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में उनको नेक व सालिह औलाद अता फरमाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल अल्लाह ताला उनकी खाली झोली को भर दे और उन्हें जल्द से जल्द अल्लाह ताला औलाद की खुशी अता फरमा दे। आमीन। जिन्हें बेटे की ख्वाहिश अल्लाह ताला उन्हें नेक व सालिह बेटा अता फरमाए, जिनको बेटी की ख्वाहिश है, रहमत की ख्वाहिश, अल्लाह ताला उनको नेक पारसा बाहया सालिहा बेटी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तमाम मेरे बहन भाई, मेरे दोस्त अहबाब, मेरी माएँ बहनें कमेंट बॉक्स में जाएं और कम से कम एक बार आमीन ज़रूर टाइप कर दें। क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए। बेशक औलाद अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी और ख़ूबसूरत नेमत है। अगर ये बेटे की सूरत में हो तो ये नेमत है और अगर बेटी की सूरत में हो तो रहमत है। अल्लाह पाक किसी को भी औलाद की नेमत से महरूम न रखे। आज का ये अमल जो आप इस वीडियो में जानेंगे ये सूरह कौसर का अमल है। कुरान पाक की एक मुख्तसर सूरह है सूरह कौसर। सभी को याद होती है, आपको भी याद होगी। आप चाहें तो देख कर भी पढ़ सकते हैं। बहुत आसान है इस वजीफ़े को, इस अमल को करने का तरीक़ा। सूरह कौसर पढ़ने के फ़ज़ाइल व बरक़ात बहुत ज़्यादा हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जी हाँ, इतनी बड़ी दुनिया में आप हमें कहाँ ढूंढेंगे। इसका हल ये है कि आप हमसे जुड़ जाएं चैनल को सब्सक्राइब करके। तो नीचे लाल रंग का रेड कलर का एक बटन होगा, उसे प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। साथ ही साथ बगल में एक नोटिफिकेशन बेल होगा, 1 घंटे का निशान होगा, उसे भी आप दबा करके ऑल पे प्रेस कर लें। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरत की वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे। तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर लें, क्योंकि आपकी एक लाइक से ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है। ये बिल्कुल फ्री है, आपको कुछ नहीं जाएगा, लेकिन आपकी एक लाइक से किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है ये वीडियो। इसलिए वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दें, इससे हमारा हौसला भी बढ़ेगा, हमारी हौसला अफजाई भी होगी।
तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आपकी एक शेयर से भी किसी ज़रूरतमंद तक ये वीडियो पहुंच सकती है। इसलिए आप तमाम अपने दोस्तों में, अहबाब में, रिश्तेदारों में, पड़ोसियों में, करीबी लोगों में, चाहने वालों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं, क्योंकि ये वजीफ़ा इस वीडियो के ज़रिए हमने आप तक पहुंचा दिया। अब आपका काम है इस वीडियो को आगे फैलाना। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, वजीफ़े की जानिब चलते हैं। आप इस अमल को करने का वक्त पूछेंगे कि रिजवान भाई हमें ये अमल किस टाइम करना है, किस समय, किस वक्त में करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं, बहनों, आप ये अमल किसी भी वक्त में, किसी भी समय में, किसी भी टाइम में कर सकते हैं। यानी वक्त चाहे कोई भी हो, आप इस अमल को फजर के वक्त भी कर सकते हैं, ज़ोहर के वक्त भी कर सकते हैं, असर के वक्त भी कर सकते हैं, मगरिब के वक्त या इशा के वक्त भी आप कर सकते हैं। जी हाँ, आप दिन में भी कर सकते हैं, रात में भी इस अमल को कर सकते हैं, सुबह में भी और शाम में भी इस अमल को कर सकते हैं। आप तहज्जुद के वक्त भी इस अमल को कर सकते हैं। यानी कि आप ये समझ लें कि पूरे 24 घंटे यानी कि 24 आवर्स में आप कभी भी, किसी भी टाइम, एनी टाइम आप इस अमल को कर सकते हैं। चाहे तो कोई भी नमाज पढ़ने के बाद आप ये अमल कर सकते हैं। आपको ये अमल नापाकी में नहीं करना है और बिना वज़ू के नहीं करना है। आपका सवाल होगा कि ये अमल हमें किस जगह करना है, हम कहाँ करेंगे? तो आप कहीं भी कर सकते हैं। मेरे भाई इस अमल को मस्जिद में भी कर सकते हैं, मेरी बहनें इस अमल को घर में करेंगी। आप इसे कहीं भी कर सकते हैं, तखत पे बैठ के, बेड पे बैठ के, सोफ़े पे बैठ के, चेयर पे, कुर्सी पे बैठ के, चटाई पे बैठ के। बेहतर होगा आप अपने मुसल्ले पे यानी कि जाए नमाज पर बैठकर ये अमल करें, ये वजीफ़ा करें। आप किसी भी दिन इस अमल को कर सकते हैं। जुमे के दिन इस अमल को करना चाहें, बहुत अच्छी बात है, जुमे के दिन इस अमल को कर लें। इसके अलावा आप शनीचर को करना चाहें तो शनीचर को कर लें, इतवार को करना चाहें तो इतवार को कर लें। पीर शरीफ के दिन यानी सोमवार के दिन करना चाहें तो मंडे को भी आप कर सकते हैं। आप मंगल को कर सकते हैं, ट्यूसडे को कर सकते हैं, आप वेडनेसडे को, बुध को, जुमेरात को, जिस दिन आप चाहें इस अमल को कर लीजिए, आप कर सकते हैं। और कोशिश करें जुमे के दिन कर लें, बहुत बेहतर होगा आपके लिए। जुमे के दिन या जुमेरात के दिन भी आप कर सकते हैं। तो हमने आपको बता दिया किसी भी वक्त और किसी भी दिन आप इस अमल को जब करना चाहें तो आप कर सकते हैं। इसमें दिन की और वक्त की कोई क़ैद, कोई पाबंदी नहीं है। आपका जो भी मकसद है, आपका जो भी आपकी हाजत है, उसको आपको जहन में रखकर, तसव्वुर में रखकर इस अमल को करना है और इस यकीन के साथ करना है कि इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह आपको ज़रूर औलाद होगी, आपको ज़रूर औलाद की खुशखबरी मिलेगी। दिल में शक व शुबहात ना रखें, वसवसे आए उन पर ध्यान ना दें। आप पूरे यकीन के साथ इस अमल को करें कि इंशाअल्लाह मौला ताला के फजल व करम से इस अमल की बरकत से मुझे औलाद की खुशखबरी होगी। इस अमल को मेरे भाई भी कर सकते हैं, मेरी माएँ बहनें भी कर सकती हैं। यानी कि सवाल होगा ना, इस अमल को किसे करना है, तो बेहतर होगा कि हमारे भाई भी करें, हमारी माएँ बहनें भी करें, दोनों को कर लेना चाहिए, बीवी को भी, शौहर को भी। और अगर आपके शौहर नहीं करते हैं या उन्हें इस बारे में नहीं मालूम है तो मेरी माएँ बहनें इस अमल को खुद कर लें, ठीक है। और अगर मेरे भाई इस अमल को कर सकते हैं तो वो भी करें। आप कोशिश करें अपने शौहर को भी कहें अमल करने को, अगर वो नहीं करते हैं तो आप इस अमल को खुद कर लें और दोनों लोग करें तो बहुत अच्छी बात है। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। आपको सबसे पहले करना ये है कि 11 बार दुरूद पाक पढ़ना है, यानी कि दुरूद शरीफ पढ़ना है। कोई भी दुरूद पाक आप पढ़ सकते हैं, चाहे जो भी आपको याद हो या जो आपका दिल चाहे। आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ना चाहें तो आप वो भी पढ़ सकते हैं, जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी हम आपको पढ़कर सुना देते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद इब्राहिमी हमने आपको पढ़कर सुनाया, आप इसे 11 बार पढ़ लीजिए। या आपको कोई भी दुरूद पाक याद हो या जो आप पढ़ना चाहें वो आप पढ़ सकते हैं। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। आप इतना भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद,
یہ بھی ایک درود پاک ہے۔ صلی اللہ علی محمد، آپ اسے بھی 11 بار پڑھ سکتے ہیں، یا آپ اتنا بھی پڑھ لیں، یہ بھی درود پاک ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 1 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 2 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 3 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 4 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 5 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 6 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 7 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 8 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 9 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا آپ کا 10 بار۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہم نے آپ کو 11 بار پڑھ کر سنایا، سمجھایا۔ اسی طرح سے آپ یہ درود شریف بھی 11 بار پڑھ سکتے ہیں، یا آپ کوئی اور درود پاک بھی پڑھنا چاہیں، یا درود ابراہیمی پڑھنا چاہیں تو آپ 11 بار پڑھ سکتے ہیں۔ 11 بار آپ کو پڑھنا ہے، آپ چاہیں تو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، اور درود پاک تو ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے۔ آپ جو درود شریف آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے آپ پڑھ لیں، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے؟ آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے 100 ٹائمز، یعنی کہ سورہ کوثر ایک تسبیح پڑھیں 100 بار۔ جی ہاں، 100 بار آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے، یعنی سورہ کوثر کی آپ کو ایک تسبیح مکمل پڑھنی ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے آپ کو؟ 100 بار۔ سورہ کوثر ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یہ سورہ کوثر ہے، آپ کو اسے پڑھنا ہے 100 بار، اور بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھنا ہے۔ شروع میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بھی پڑھنا ہے، اور پھر بسم اللہ شریف پڑھتے جائیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور سورہ کوثر پڑھتے جائیں۔ ہم آپ کو کچھ بار پڑھ کر سنا دیتے ہیں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے بآسانی، یعنی آسانی کے ساتھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ ایسے ایسے میرے پیارے دوستوں آپ کو پڑھتے جانا ہے، اور پورے 100 بار یعنی کہ 100 ٹائمز مکمل کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو 11 بار اس طرح پڑھنا ہے، دعا کرنا ہے۔ آپ کو یوں دعا کرنا ہے، اے اللہ، حضرت سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں مجھے نیک و صالح اولاد عطا فرما۔ یا آپ یوں بھی دعا کر سکتے ہیں، اولادیں عطا فرما۔ ٹھیک ہے، آپ کو 11 بار پڑھنا ہے، دعا کرنا ہے دل سے، اور رو رو کر دل پر ہاتھ رکھ کر دعا کرنا ہے، اے اللہ، حضرت سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں مجھے نیک و صالح اولاد عطا فرما۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ دعا کریں، یا اللہ، حضرت سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں مجھے نیک و صالح اولاد عطا فرما۔ کتنی بار آپ کو پڑھنا ہے؟ 11 بار۔ یہ 11 بار پڑھیں، 11 بار پڑھیں گے۔ اس کے بعد آخر میں بھی آپ کو 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، وہی والی درود پاک آپ پڑھ لیجئے جو آپ نے شروع میں پڑھی ہو۔ ٹھیک ہے، 11 بار شروع میں درود شریف پڑھیں گے، پھر 100 بار سورہ کوثر پڑھیں گے، اور 11 بار اس طرح دعا کریں گے۔ دعا کرنے کے بعد آخر میں بھی 11 بار درود شریف پڑھیں گے۔ پھر آپ کو دعا کرنا ہے، کیا دعا کرنا ہے آپ کو؟ کہ اے اللہ، جو کچھ میں نے درود شریف پڑھا، جو سورہ کوثر پڑھی، ان سب کا ثواب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا، اور نبی پاک کے وسیلے سے تمام نبیوں کو، تمام صحابہ کو، تمام اہل بیت کو، اور تمام ولیوں کو، بالخصوص سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا ثواب عطا فرما۔ اس طرح سے آپ کو دعا کرنا ہے۔ آپ کو مشکل ہو رہی ہے تو آپ بس اس طرح دعا کر دیں، اللہ، جو کچھ میں نے پڑھا یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس کا ہدیہ ہے، یہ ہدیہ میں پیش کرتا ہوں، اور حضور کے وسیلے سے
تمام نبیوں کو، تمام ولیوں کو اور خاص کر سرکار غوث پاک کو اس کا ثواب میں پیش کرتی ہوں یا میں پیش کرتا ہوں۔ اس طرح سے آپ دعا کریں، یعنی کہ آپ نے جو درود شریف پڑھا، جو سورہ کوثر پڑھا، اس کا ثواب آپ کس کو ہدیہ کر رہے ہیں، کس کو ایصال ثواب کر رہے ہیں؟ سرکار غوث پاک کو۔ اور سرکار غوث پاک کو ایصال ثواب کریں اور غوث پاک کے وسیلے سے دعا کریں کہ اللہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی سرکار غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں مجھے نیک و صالح اولاد عطا فرما۔ اپنی زبان میں آپ دعا کریں، مولا سرکار غوث پاک کے صدقے میں مجھے نیک و صالح اولادیں عطا فرما۔ عمل پڑھنے کے بعد آپ کو دعا کرنا ہے، ایصال ثواب کر دینا جو آپ نے پڑھا۔ اور آپ کو ایک کام اور کرنا ہے کہ 11ویں تاریخ کو، چاند کی 11ویں تاریخ کو آپ کو نیاز دلانی ہے غوث پاک کی، اور جب تک آپ کو اولاد کی خوشخبری نہیں ملتی تب تک آپ کو نیاز دلاتے رہنی ہے۔ جب اولاد کی ولادت ہو جائے تب تک آپ کو نیاز دلاتی رہنی ہے، اس کے بعد بھی آپ چاہیں تو دلاتے رہیں، انشاءاللہ آپ کو برکتیں ملتی رہیں گی۔ جب تک اولاد نہ ہو جائے تب تک نیاز غوث پاک کی ضرور دلائیں۔ یہ عمل جو ہم نے آپ کو بتایا، اس عمل کو آپ 11 دن تک کر لیجئے۔ کسی بھی دن سے شروع کر سکتے ہیں آپ، 11 دن تک لگاتار اس طرح سے آپ کو پڑھنا ہے اور اس طرح سے عمل کرنا ہے۔ اور چاند کی 11ویں تاریخ کو غوث پاک کی نیاز دلانی ہے، غوث پاک کی فاتحہ دلانی ہے۔ آپ اپنے گھر میں دلوا لیں، کہیں بھجوا کر دلوا لیں، اور غوث پاک کے وسیلے سے دعا کرائیں اور خود بھی دعا کریں اولاد کے لیے۔ انشاءاللہ تعالی آپ اولاد میں بیٹا مانگیں گے تو انشاءاللہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کے صدقے میں آپ کو بیٹا ملے گا۔ آپ بیٹی مانگیں گے تو انشاءاللہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کے صدقے میں آپ کو بیٹی ملے گی۔ ضرور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اولاد کی خواہش آپ کی یہ پوری ہوگی۔ جن کی بیٹیاں ہیں وہ بیٹے چاہتے ہیں، بیٹے کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ بیٹا ملے گا غوث پاک کے صدقے میں۔ اور جن کے بیٹے ہیں بیٹی چاہتے ہیں، انشاءاللہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کے صدقے میں بیٹی کی خوشخبری ملے گی۔ اور جن کی کوئی اولاد نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو نیک و صالح اولادیں عطا فرمائے گا، ان کے گود بھر جائیں گے، ان کے گھر خوشحال ہو جائیں گے، ان کے آنگن چہچہانے لگیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میرے کہنے سے آپ یہ عمل کر کے تو دیکھیے، ساری باتیں جو ہم نے آپ کو بتائیں سب پر عمل کر کے تو دیکھیے۔ ہم نے آپ کو عمل کرنے کا طریقہ آسان لفظوں میں آپ کو اچھے سے سمجھایا۔ اس وظیفے کو آپ لازمی کریں اور اس وظیفے کو آپ دوسروں تک بھی ضرور پہنچائیے گا۔ اس ویڈیو کو شیئر کر کے پہنچا دیں، آپ خود بتا دیں، شیئر کر دیں گے تو ان کو آسانی سے سمجھ میں سب کچھ آ جائے گا۔ یعنی اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی پریشان ہے، کسی کو اس عمل کی ضرورت ہے، تو اس تک آپ یہ ویڈیو پہنچائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی بھی پریشانی جب دور ہوگی نا، آپ اچھی نیت کے ساتھ اسے بتائیں گے یا اس تک ویڈیو پہنچائیں گے تو آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا۔ ابھی رکیے، ویڈیو کو چھوڑ کر ہرگز نہ جائیے، کیونکہ اب ہم بہت پیاری دعا کریں گے۔ ہزاروں اللہ کے بندے انشاءاللہ اس پیاری سی دعا میں شامل رہیں گے، تو آپ بھی اس دعا میں ضرور شامل رہیے۔ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا کب آمین قبول ہو جائے، کب ہم سب کی حاجتیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی دعائیں قبول ہو جائیں۔ تو آئیے ہم لوگ دعا کرتے ہیں، آپ بھی اس پیاری سی دعا میں ضرور شامل ہوں، لازمی شامل ہوں۔ تو آئیے دعا کرتے ہیں، آپ سب ایک بار کم سے کم درود شریف پڑھ لیجئے، کم از کم ایک بار۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائے رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاکار ہیں، میلے کچیلے ہیں مولا، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں۔ یا اللہ ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما۔ یا اللہ ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی، ہمارے پیر و مرشد کی، میرے بزرگوں کی، ہمارے بزرگوں کی، ہمارے مرشدوں کی، استادوں کی بے حساب مغفرت فرما، اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما۔ مولا تعالی ہم سب کے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، مولا تعالی ہم سب کو دنیا و آخرت دونوں کی ذلت و رسوائی سے بچا، دنیا و آخرت دونوں کی خوب خوب کامیابیاں اور خوشیاں عطا فرما۔ میرے مولا عز و جل ہمیں، ہماری آنے والی نسلوں کو رزق روحانی اور رزق جسمانی برکت اور عافیت کے ساتھ عطا فرما۔ میرے مولا عز و جل جس کے بھی دلوں میں جو بھی نیک و جائز حاجتیں ہیں، جس کی جو بھی نیک و جائز مرادیں ہیں، مولا تعالیٰ ان کی ان جائز مرادوں کو پورا فرما، ان کی جائز حاجتوں کو پورا فرما، ان کے دل کی جائز تمناؤں کو، ہم سب کے دل کی ہر نیک و جائز مرادوں کو، نیک و جائز تمناؤں کو پورا فرما۔ یا اللہ عز و جل جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولادیں عطا فرما۔
جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو ان کا خدمت گزار بنا، فرما بردار بنا۔ مولا تعالیٰ جو اولاد میں بیٹے کے خواہش مند ہے اور اولاد نرینہ کے خواہش مند ہے انہیں بیٹا عطا فرما، نیک و صالح، خدمت گزار، فرما بردار، با اخلاق صالح بیٹا عطا فرما، اور جو رحمت کی خواہش مند ہیں، بیٹی کی خواہش مند ہیں، انہیں نیک و صالح اور نیک پارسا، با حیا، با اخلاق، اچھی نیک کردار بیٹی عطا فرما۔ مالک و مولا عز و جل سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں جن میرے بھائی بہنوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، جو اچھے رشتے کے انتظار میں بیٹھے ہیں، مولا تعالیٰ ان کے لیے اچھے رشتے کے غیب سے اسباب پیدا فرما۔ جن کے شادیوں کے انتظامات نہیں ہو پا رہے، مولا تعالیٰ پردہ غیب سے سب کی مدد فرما۔ یا اللہ عز و جل ہم سب کو گناہوں سے بچا، برے کاموں سے بچا، ان کاموں سے بچا جس میں تیرے اور تیرے محبوب کی ناراضگی ہوں، ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرما جس سے تو اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہوں۔ میرے مولا عز و جل جو قرض میں گھرے ہوئے انہیں قرض سے غیب سے نجات عطا فرما، چھٹکارا عطا فرما۔ مولا تعالیٰ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال کی توفیق عطا فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے جائز اور حلال کام میں لگے ہوئے ان کے جائز حلال کام میں برکتیں عطا فرما۔ میرے مالک و مولا عز و جل حضرت شیخ عبد القادر جیلانی سرکار غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما، جنت الفردوس میں پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی کا پڑوس نصیب فرما۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ مولا تعالیٰ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، ہم گنہگاروں کی ہر نیک و جائز دعا قبول و مقبول فرما۔ آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم۔ کومنٹ باکس میں جائیے میرے تمام پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اور آمین ٹائپ کیجئے، اپنی رائے کا اظہار کیجئے، اپنے اچھے اچھے کومنٹس کیجئے، اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے، یہ بہت ضروری کام ہے۔ لائک کیجئے ویڈیو کو اور ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجئے، آپ کی ایک شیئر سے کسی ضرورت مند تک یہ ویڈیو پہنچ سکتی ہے۔ زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے ہم سے ضرور جڑ جائیں، بیل آئیکن یعنی گھنٹے کے نشان کو بھی ضرور آل پہ پریس کر دیں تاکہ آنے والے آپ کی جو ضرورت کی ویڈیوز ہوں گی ان کی نوٹیفیکیشنز بر وقت پہ ٹائم پہ آپ تک پہنچاتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ کر فائدہ حاصل کر سکیں گے۔ آپ سے ایک گزارش اور ہے کہ آپ اپنا اور اپنے محبت کرنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسے ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔